आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। या अली मदद, या हुसैन मदद, या साहिबुज़ ज़मान अदरकनी। दोस्तों, ये वो नारे और अल्फाज हैं जो आपने अपनी ज़िंदगी में हज़ारों बार सड़कों, मजलिसों और घंटों चलने वाले सियासी और मजहबी इज्तिमा में सुने होंगे। लोग जब मुसीबत में होते हैं, जब बीमारी आती है, जब रिज़्क की तंगी होती है, तो मस्जिदों और घरों में एक ख़ास दुआ पढ़ी जाती है, जिसे दुआए तवस्सुल कहा जाता है। दावा ये किया जाता है, इस दुआ को पढ़ लो, आइमा के नामों का वास्ता दे दो, तो मुआवजा हो जाएगा, अर्श हिल जाएगा और हर मुश्किल हल हो जाएगी। क्या आपने कभी सोचा कि जिस दुआ पर आप अपने ईमान की इमारत खड़ी कर रहे हैं, जिसके ज़रिए आप खालिक को छोड़कर मखलूक से फ़रियादें कर रहे हैं, इस दुआ की हकीकत क्या है? आज की वीडियो में ना तो मैं किसी किताब की सफाई का दिफा पेश करूंगा और ना ही मैं आपको कोई मन गढ़ंत कहानियां सुनाऊंगा। आज मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मेज़ उल्टी कर दिया, चैलेंज मैं आपको दे रहा हूं। अगर आप में से किसी के पास, चाहे वो कितना ही बड़ा अल्लामा, ज़ाकिर या मुहक्किक क्यों ना हो, अगर इस दुआए तवस्सुल की कोई एक भी सही, मुत्तसल और जुड़ी हुई सनद मौजूद है, तो आए और मुझे कमेंट सेक्शन में साबित करके दिखाए। अगर सनद नहीं मिलती तो फिर मानना पड़ेगा आपको एक बहुत बड़ी बेसनद और मन गढ़ंत कहानी के पीछे लगा दी है। दोस्तों, किसी भी अकीदे, दुआ या नारे को परखने का सबसे पहला और आखिरी तराजू अल्लाह का कलाम यानी कुरान पाक है। अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाते हैं, वाइज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबु दावत दाई इज़ा दान। और जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछें तो फरमा दीजिए कि मैं बहुत करीब हूँ, बिल्कुल करीब हूँ। मैं पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता हूँ जब भी वो मुझे पुकारता है। सुभान अल्लाह। इस आयत पर जरा गौर कीजिए। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि बंदों से कहो कि पहले किसी सफारशी को तलाश करें, फिर पीर, वली या इमाम के पास जाएं, वास्ता लेकर मेरे पास आएं। अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाते हैं मैं करीब हूँ। इसी तरह अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाते हैं फ़क़ाला रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम। और तुम्हारे रब ने फरमाया मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। अब जरा दुआए तवस्सुल के मतन को उठाकर देखिए। इस दुआ में हर जुमले के बाद क्या कहा जाता है? या वजीहन इंदल्लाही, ए अल्लाह के यहाँ आबरू वाले, अल्लाह के यहाँ हमारी सिफारिश कर दीजिए। सवाल ये पैदा होता है कि जब अल्लाह अज़्ज़ व जल खुद फरमा रहे हैं कि तुम मुझे डायरेक्ट पुकारो, जो रब फरमाता है कि मैं तुम्हारी शाह रग से भी ज्यादा करीब हूँ, आज हमने उस रब और अपने दरमियान 14 वास्ते क्यों खड़े कर दिए? क्या माज़ अल्लाह हमारा रब किसी दुनियावी बादशाह की तरह नाउज़ बिल्लाह मोहताज है कि इसे नीचे वालों की सिफारिश के बगैर अपने बंदे का हाल मालूम नहीं होता? चलिए, अगर कोई कहे कि हम तो सिर्फ एहतराम और मोहब्बत में इनका नाम लेते हैं, तो आइए जरा इस बात को अक्ल और तारीख के आईने में परखते हैं। हम सब का ईमान ये है कि इस कायनात को चलाने वाला, नफा व नुकसान देने वाला और तमाम इख्तियारात का मालिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ो वजल है। अल्लाह अज़्ज़ो वजल की ज़ाते बाबरकात है। अगर बिल फर्ज महल या अली मदद या हुसैन मदद कहने से कायनात के निज़ाम बदलते होते, अगर इन अजीम शख्सियात के पास कायनात की गैब और मुश्किल कुशाई की चाबियां होती, तो तारीख के इन सियाह और दर्दनाक बाबों का क्या जवाब देंगे? मैदान करबला का वाकिया, सैयदुश्शोहदा हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हो और इनके पूरे खानदान को शहीद कर दिया गया। जब खैमों को आग लगाई गई तो मुझे बताइए, हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हो ने किससे फरियाद की थी? क्या उन्होंने किसी का वास्ता दिया था?
یا ہاتھ اٹھا کر براہ راست اپنے رب اللہ کو پکارا تھا؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت: جب مسجد کوفہ میں عبد الرحمن ابن ملجم نے امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ عنہ پر قاتلانہ حملہ کیا تو کیا حضرت علی رضی اللہ عنہ کو غیب سے معلوم تھا؟ جب حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو بقول شیعہ مذہب کے کہ ان کو زہر دیا گیا تو انہوں نے صابر و شاکر رہ کر اپنے معاملے کو اللہ کے سپرد کیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت حسن رضی اللہ عنہ، حضرت حسین رضی اللہ عنہ، یہ وہ لوگ ہیں جو کہ محبوب ترین لوگوں میں شامل ہیں۔ انہوں نے اپنی تمام تر آزمائشوں، تکلیفوں اور تلواروں کے سائے میں صرف اور صرف رب ذوالجلال کے آگے سجدہ کیا اور اسی سے مدد مانگی۔ تو آج ہم ان کے ناموں کے نعرے لگا کر اللہ کی توحید کو پس پشت کیوں ڈال رہے ہیں؟ دوستو، اب آتے ہیں اس ویڈیو کے سب سے بڑے اور اہم حصے پر۔ اسلام کا بنیادی اصول ہے کہ کوئی بھی بات، کوئی بھی دعا یا عمل تب تک دینی حیثیت نہیں رکھ سکتا جب تک کہ اس کی سند ثابت نہ ہو۔ علم حدیث میں سند کا مطلب ہوتا ہے راویوں کی وہ زنجیر جو آپ کو سنانے والے سے لے کر بولنے والے نبی یا امام تک پہنچاتی ہے۔ دعائے توسل کو عوام میں کس کتاب نے پھیلایا؟ شیخ عباس قمی کی کتاب مفاتیح الجنان اس نے۔ آج میں آپ کے سامنے چیلنج رکھتا ہوں، جائیں اور مفاتیح الجنان کو کھول کر دیکھیں، جائیں شیخ طوسی کی مصباح المتحجد اٹھائیں یا علامہ مجلسی کی بحر الانوار کی جلدیں چھان ماریں، مجھے اس دعائے توسل کی ایک بھی متصل یعنی کہ کنیکٹڈ سند دکھا دیں۔ ان کی اپنی بڑی کتابوں میں جب اس دعا کی شروعات ہوتی ہے تو لکھا ہوتا ہے، روایت کی گئی ہے کہ امام سے۔ کون سا امام؟ روایت کرنے والا کون ہے، راوی کا نام کیا ہے؟ محدث اور امام کے درمیان جو 200 یا 300 سال کا فاصلہ ہے، اس کے درمیان کے 5 یا 6 راوی کہاں غائب ہیں؟ سند کی شروعات ہی ایک نام نہاد امام الہدا کے مبہم لفظ سے کر دی جاتی ہے، بغیر کسی نام، بغیر کسی نسبت اور بغیر کسی راوی کے۔ علم حدیث اور اصول حدیث کی روح سے ایسی روایات یا ایسی احادیث یا دعا کو مرسل یا بے سند، فیبریکیٹڈ، انسپورٹڈ کہا جاتا ہے، جس کی حیثیت ایک عام بندے کے اپنے لکھے ہوئے خط سے کچھ زیادہ نہیں ہوتی۔ بات صرف سند کے غائب ہونے پر ختم نہیں ہوتی، ذرا اس دعا کے الفاظ اور اس کی بناوٹ کو بھی دیکھیے۔ دعائے توسل میں تمام 14 جو معصومین بقول ان کے نام ترتیب سے لیے جاتے ہیں۔ اب ذرا عقل سے کام لیجئے، اگر آپ کے ائمہ کے دور میں کیا یہ دعا موجود تھی؟ اگر یہ دعا ائمہ کے دور میں بنی تھی تو کیا پہلے ائمہ اپنے بعد آنے والے ائمہ کا نام لے کر یوں توسل کرتے تھے؟ جواب دیجئے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ دعا بعد کے ادوار میں صفوی دور حکومت کے قریب یا اس کے بعد کے ملاؤں اور ذاکرین نے خود بیٹھ کر گھڑی اور مرتب کی اور اس پر ائمہ کی طرف نسبت کا جھوٹا لیبل لگا دیا تاکہ عوام بلا بحث اس پر عمل کرنا شروع کر دے۔ جب ایک دعا کا نہ قرآن سے ثبوت ملتا ہے، نہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا کوئی سراغ ملتا ہے، نہ اس کی کوئی سند موجود ہے اور اس کا متن بھی توحید کے صریح خلاف ہے، تو پھر اسے دین کا حصہ سمجھ کر پڑھنا کہاں کی عقل مندی ہے؟ دوستو، آج کی اس ویڈیو کا مقصد کسی کی دل آزاری کرنا یا بلا وجہ کا مناظرہ کھڑا کرنا نہیں ہے۔ میرا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ جو حق اور سچ ہے اسے کھل کر سامنے لایا جائے۔ آج میں نے آپ کو قرآن کی آیات سنائیں، تاریخ کی حقیقت دکھائی اور ان کی اپنی ہی معتبر کتب حدیث کی کلئی کھولی۔ آج میں اپنے کمنٹ سیکشن کو کھلا چھوڑ رہا ہوں،
اگر پورے ملک یا دنیا میں کسی کے پاس اس دعائے توسل کی ایک بھی متصل اور صحیح سند موجود ہے تو آئے اور کمنٹ میں کتاب کا نام، جلد کا نمبر، صفحہ نمبر اور راویوں کے نام درج کرے، اور اگر سند نہیں ملتی تو پھر خدا را اپنے عقیدے کو اس بے سند، من گھڑت اور توحید کے منافی لٹریچر سے پاک کریں۔ براہ راست اپنے خالق کو پکاریں، وہ رب جو بغیر کسی سفارش کے آپ کی سنتا ہے، جو بغیر کسی واسطے کے آپ کو عطا کرتا ہے۔ وہی سمیع ہے، وہی بصیر ہے، وہی الہ ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ کو لگا ہو کہ اس میں سچی تحقیق پیش کی گئی ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی تحقیقاتی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔